بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله، ما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سورة آل عمران کی یہ آیت نمبر 18 ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا شہید اللہ، اللہ اعلان کرتا ہے، اللہ گواہی دیتا ہے. شہیدہ، شہیدہ کے معنی اعلان کرنا، گواہی دینا، حکم دینا، اقرار کرنا، ثابت کرنا. شہید اللہ، اللہ گواہی دیتا ہے انہو لا الہ الا ہو، اس بات کی کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے عبادت کا حقیقی مستحق نہیں. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی عبادت کا حقیقی لائق نہیں، وہی عبادت کا حقیقی مستحق ہے، وہی عبادت کا اکیلا واحد تنہا حقدار ہے تمام مخلوقات کی عبادت، اس بات کی اللہ گواہی دیتا ہے. والملائکہ، شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ، اور اللہ کے نورانی فرشتے، اللہ کے پاکیزہ فرشتے، وہ مخلوق جو کبھی اللہ کی نافرمانی کرنا نہیں جانتی، وہ بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس گواہی میں جو دنیا جہان کی، شروع دنیا سے قیامت تک کی سب سے بڑی گواہی ہے، سب سے عظیم گواہی ہے، اس گواہی میں اللہ نے اپنے آپ کو شامل کیا. اور اس گواہی میں رب العالمین نے فرشتوں کے اعزاز کے لیے فرشتوں کو بھی شامل کیا کہ اس کائنات کا خالق، اس کائنات کا مالک اور اس کے فرشتے جو بڑی طاقتور ہیں، جو اللہ کے سب سے بڑے فرما بردار ہیں، وہ لوگ بھی اللہ کے ساتھ اس گواہی میں شامل ہیں. اب چاہے آپ کو اختلاف، اللہ بھی گواہی دیتا ہے، فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں اسی بات کی. اور فرشتے جن کی تعداد کا حقیقی علم صرف اللہ کو ہے، وہ سارے کے سارے فرشتے اس بات کی گواہی دیتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کعبۃ اللہ کے بالکل سیدھ میں اوپر اللہ نے ایک بیت معمور بنایا. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر دن وہاں 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں، اور ایک فرشتے کی باری ایک بار آ جاتی ہے تو پھر اس کی باری قیامت تک نہیں آتی. اتنے زیادہ فرشتے اللہ رب العالمین نے بنائے ہیں، اور ان کی طاقت و قوت کا کیا عالم. واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک فرشتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے آپ حکم دیں ان بستی والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان میں پیس دو. جبرائیل امین اتنے طاقتور کہ پوری قوم لوط کو آسمان پر اٹھا کر کے لے گئے اور اوندھا پٹک دیا. اور وہ طاقت ان کی، وہ قوت کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ جبرائیل امین اپنے پروں کو کھولے ہوئے ہیں اور آسمان کے مشرق و مغرب بھر گئے ان کے پروں سے. یہ قوت والے فرشتے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس میں بعض فرشتے ایسے بھی ہیں جن کے کان کی لو سے ان کے کاندھے تک پہنچنے کے لیے 700 سال کا فاصلہ ہے. تو یہ تمام فرشتے اللہ کے آگے جھکتے ہیں اور اللہ کی وحدانیت کا، اللہ کی توحید کا، اللہ کے معبود ہونے کا اقرار کرتے ہیں، اس بات کی گواہی دیتے ہیں اللہ کے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ نے اس عظیم، اس سب سے بڑی گواہی میں اپنے ساتھ فرشتوں کے اعزاز کے لیے ان کو بھی شامل کیا. اس بات کی گواہی اللہ بھی دیتا ہے، فرشتے بھی دیتے ہیں. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت وقلو العلم، اور قلو العلم اہل علم، علماء بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں. علماء کے سردار انبیاء ہیں، رسول ہیں، پیغمبر ہیں، یہ علماء کے سادات ہیں. کیونکہ علم علماء کو، مخلوقات کو اللہ کے بارے میں، اللہ کے تعارف میں، جنت کے تعارف میں، جہنم کے تعارف میں، شریعت کے معاملے میں، علم پیغمبروں سے ہی ملتا ہے، رسولوں سے ہی ملتا ہے، نبیوں سے بھی ملتا ہے. تو علم کے
سرتاج یہ علماء انبیاء ہیں اور رسول ہیں, اور اس کے بعد پھر ان کے ماننے والے یعنی صحابہ, اور پھر ان کے بعد ان سے علم لینے والے لوگ. تو علم لینے والے لوگوں کی بڑی فضیلت ہے, اس لیے اللہ نے اس سب سے بڑی گواہی میں اپنے آپ کو جہاں شامل کیا, جہاں فرشتوں کو شامل کیا, وہیں علماء کو بھی شامل کیا. علماء انبیاء رسول یہ اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے, دلائل کی بنیاد پر, علم کی بنیاد پر, براہین کی بنیاد پر, دلائل قاطعہ کی بنیاد پر اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے. تو یہاں پر اللہ رب العالمین نے علم والوں کے اعزاز میں اپنی گواہی میں ان کو بھی جوڑا, اور اللہ نے کہا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات, کہ اللہ رب العالمین ان کے درجات کو بلند کرتا ہے جو نیک اعمال کرتے ہیں, اور ان کے درجات کو اللہ بلند کرتا ہے جو علم رکھتے ہیں عمل کرنے کے واسطے. تو علماء کے مقام کو اللہ نے یہاں پر بھی اٹھایا ہے اپنی گواہی کے ساتھ, اور جیسا کہ میں نے کہا کہ علم کے امام انبیاء اور رسول ہیں, اور پھر اس کے بعد ان سے علم لینے والے لوگ یعنی کہ صحابہ, اور پھر ان سے علم لینے والے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء, کہ یہ علماء انبیاء کے وارث ہیں, اور انما لم یورثوا دینارا ولا درہما, اور انبیاء رسول یہ دینار اور درہم کا وارث نہیں بناتے, بلکہ یہ لوگ وراثت میں علم دیتے ہیں, اور یہ وراثت اہل علم کو ملتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اعزاز میں اس گواہی کو ان کو بھی شامل کیا. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت وعلو العلم قائما بالقسط, یہ جو گواہی ہے یہ گواہی عین انصاف پر مبنی ہے, اس گواہی میں ذری ناانصافی نہیں ہے, اس گواہی میں ذرا ظلم نہیں ہے. قائما بالقسط, عدل کے اوپر, قسط کے اوپر یہ گواہی ٹھہری ہوئی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے. معبود ہمیں بہت نظر آتے ہیں لیکن سب غیر مستحق ہیں, وہ باطل ہیں. سچا حقیقی معبود ایک ہی اللہ, اور یہ گواہی اللہ, علماء, فرشتے ہی جو دے رہے ہیں, یہ گواہی عین انصاف کے اوپر کھڑی ہوئی ہے, اس میں کہیں بھی ظلم نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے کہا حدیث قدسی ہے اِنِّي حَرَّمْتُ الظُّلْمَ عَلَى نَفْسِي وَجَعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ مُحْرَمًا فَلَا تَظَالَمُوا, میں نے اپنی ذات پر ظلم کو حرام کر لیا. اللہ نے کہا زیادتی کو میں نے اپنی ذات پر حرام کر لیا, اپنے بندوں پر بھی ظلم کو حرام کر دیا, لہذا یہ گواہی بھی ظلم کے خلاف ہے, ظلم سے الگ ہے, یہ انصاف پر ہے یہ مبنی, یہ گواہی, یہ ظلم نہیں ہے. قائماً بالقسط, انصاف پر رہتے ہوئے اللہ, فرشتے اور اہل علم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں, لا الہ الا ہو, نہیں ہے کوئی سچا معبود مگر صرف وہی. تاکید کے لیے اس بات کو دہرایا گیا, دوبارہ اس جملے کو لایا گیا تاکہ اس بات کی اہمیت کو لوگ جانے کہ اللہ رب العالمین کس بات کی گواہی دے رہا ہے, اس گواہی کو ذہنوں میں بٹھانے کے لیے دوبارہ اس جملے کو ذکر کیا گیا ہے, لا الہ الا ہو العزیز الحکیم, اور وہ عزیز ہے یعنی غالب ہے. غالب کا معنی یہ ہے یفعل ما یرید, وہ جو چاہتا ہے کر سکتا ہے, وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. اور عزیز کا دوسرا معنی یہ ہے کہ کوئی اسے نقصان پہنچانے والا نہیں ہے, العزیز کوئی اسے روکنے والا اور نقصان پہنچانے والا نہیں ہے. لا الہ الا اللہ عزیز ہونے کے باوجود انصاف پر اللہ کی گواہی ہے, کوئی ظلم نہیں. الحکیم, حکیم جس کا ہر قول, جس کا ہر فعل, جس کا ہر کام, جس کی ہر بات حکمت پر ہوتی ہے, جس کے فیصلے, جس کی شریعت, جس کا قانون, جس کا دین حکمت پر ہوتا ہے, الحکیم وہ ہے. اور حکیم کا ایک معنی ہے المحکم علی مخلوقاتی, جو اپنی مخلوقات پر حکم چلانے والا. یہ دو معنی بھی اس کے ہمیں ملتے ہیں, عزیز کا ایک معنی جو غالب ہے, دوسرا معنی, پہلا معنی یہ کہ جو غالب ہے اور جو چاہے کہہ سکتا ہے, دوسرا معنی یہ کہ جسے کوئی روکنے والا نہیں ہے, کوئی نقصان پہنچانے والا. اور حکیم جس کے ہر فیصلے, ہر بات, ہر قول حکمت پر ہوتی ہے, اور حکیم کا دوسرا معنی جو اپنی مخلوقات پر حکم چلاتا ہے, جس کا حکم چلتا ہے. تو اس آیت کریمہ میں اللہ کی وحدانیت, اللہ کی توحید سے متعلق ایک عظیم بات کہی ہے,
اور ایسے پیارے انداز میں کہی ہے کہ اللہ نے کہا کہ اللہ گواہی دیتا ہے. اب کوئی اختلاف کرے اس بات سے تو اس کا کوئی مطلب نہیں, کیونکہ اللہ گواہی دے رہا ہے, اور جب گواہی کوئی دیتا ہے تو وہ علم کی بنیاد پر گواہی دیتا ہے. گواہی علم کی بنیاد پر ہوتی ہے, گواہی بغیر علم کی نہیں ہوتی. فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں, اور فرشتے اس بات کو حق جانتے ہیں تبھی تو گواہی دیتے ہیں. اہل علم بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں, وہ اس بات کو حق جانتے ہیں اس لیے اس کی گواہی دیتے ہیں. تو گواہی اس امت کا خاصہ ہے کہ اللہ گواہی دیتا ہے, فرشتے گواہی دیتے ہیں, رسول گواہی دیتے ہیں, علماء گواہی دیتے ہیں, تم بھی گواہی دو. یہ باتیں کیوں کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ؟ کیوں اللہ گواہی دیتا ہے, فرشتے گواہی دیتا ہے دیتے ہیں, علماء گواہی دیتے ہیں؟ یہ اس لیے کہ آپ کو بھی شوق ہو کہ آپ بھی اس زمرے میں آ جائیں, آپ بھی اٹھ کے ان لوگوں کے ساتھ شامل ہو جائیں, آپ بھی ان کے ساتھ اپنی پکار پکاریں اللہ کی وحدانیت کی, آپ بھی وہی گواہی دیں. یہ شوق دلانے کے لیے اللہ کہتا ہے کہ اللہ گواہی دے رہا ہے, فرشتے گواہی دے رہے ہیں, اہل علم گواہی دے رہے ہیں, انبیاء رسول گواہی دے رہے ہیں, تم بھی آؤ, تم بھی گواہی دو اس بات. تو ایک مومن جتنی زیادہ اس بات کا اقرار کرتا ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, اس کا ایمان مرتبہ مقام اتنا ہی بڑھتا ہے. اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا ایمان گل جاتا ہے, پرانا ہو جاتا ہے, بوسیدہ ہو جاتا ہے. جس طرح ایک کپڑا پرانا ہو کر گلتا اور بوسیدہ ہوتا ہے, فجددوا ایمانکم بلا الہ الا اللہ, لہذا اپنے ایمان کو تازہ کرو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہوئے, اس بات کا اقرار کرتے ہوئے, اس بات کی گواہی دیتے ہوئے. اسی لیے کہا افضل الذکر لا الہ الا اللہ. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ سب سے افضل ذکر کوئی ہے تو وہ لا الہ الا اللہ کا ذکر ہے. تو لا الہ الا اللہ کا اقرار, اس کا ورد, اس کا معنی, اس کا اعلان ہماری زبانوں پر رہنا چاہیے, ہمارے عمل میں رہنا چاہیے کہ عبادتوں کا مستحق صرف اللہ کی ذات ہے. یہی ہے ایک مومن سے مطالبہ اللہ کا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو بنایا ایک گواہی دینے کے, فرشتوں کو بنایا, جنات کو بنایا کہ وہ اس مقصد کے اوپر زندگی گزاریں. اللہ تعالیٰ وعلم وصلی اللہ تعالیٰ خیر خلق محمد وعلی آلہ وذریہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.